Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Sadiq. You are watching Sadiq TV. आज का हमारा मौजू है ज़ानिया औरत से यानी ज़नाकार औरत से निकाह, महर और इद्दत के मुताल्लिक़ मज़ीद कुछ तफसील और मशहूर गलत मसाइल। लेकिन आपसे गुजारिश ये है कि आप मुझे कमेंट में एक मशवरा बताएं कि आपको ऐसी वीडियो 5 मिनट की पसंद है या 10 मिनट की पसंद है या 15 या इससे ज़्यादा, ताकि आप बोर ना हो। आप बराए मेहरबानी मुझे इस बारे में आगाह कीजिए और कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा कि आपको कितने मिनट की वीडियो इस तरह की अच्छी लगती है, 5 की, 10 की या 15 मिनट की या इससे ज़्यादा की, ताकि उसके मुताबिक हम फिर बना सकें और आप बोर ना हो और आपको मसाइल का इल्म हो सके। मसला है कि बाज़ लोग ज़ना से हमल रह जाने की सूरत में वज़अ हमल को इद्दत तजवीज़ करते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। इस पर इद्दत नहीं है, उससे निकाह फ़ौरन जायज़ है। अलबत्ता सोहबत और उसके मुक़द्दमात बोस व किनार वगैरह जायज़ नहीं जब तक वज़अ हमल ना हो जाए। इसको मैं मज़ीद जो है इसकी वज़ाहत ऐसे करता हूँ कि अगर किसी लड़की से नादानी में ज़ना हो गया, लियाज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला की पनाह, तो उसे सिद्क़े दिल से तौबा करना चाहिए। नीज़ ज़ानिया का निकाह ज़ानी के अलावा किसी और मर्द से भी जायज़ है। अलबत्ता अगर ज़ना की वजह से हमल ठहर जाए और ज़ानी के अलावा किसी और से उसका निकाह हो, तो शोहर के लिए उस वक़्त तक हम बिस्तरी की इजाज़त नहीं जब तक वज़अ हमल यानी बच्चा ना हो जाए। तो ये याद रखें। मसला है, एक गलती यह है कि बाज़ लोग बेवा से निकाह करते हैं और इद्दत पूरी गुज़रने का इंतज़ार नहीं करते हैं। 4 माह 10 दिन इद्दत होती है बेवा की। फिर बाज़ लोग तो ऐसे हैं कि अपने नज़दीक बड़ी एहतियात करते हैं कि निकाह तो जायज़ समझते हैं मगर उससे क़ुर्बत नहीं करते। तो खूब समझ लेना चाहिए कि इद्दत के अंदर बिल्कुल निकाह जायज़ नहीं है। ठीक है, इद्दत गुज़र जाए उसके बाद आप निकाह कर सकते हैं और ये नहीं कि आपने इद्दत कर ली और फिर आप करीब ना निकाह कर ले और फिर आप करीब ना जाए। मसला है कि बाज़ लोग ये गलती करते हैं कि अगर किसी औरत को तलाक हो गई या उसके शौहर की वफ़ात हो गई और उसको 1 महीना बाद ख़बर हुई, तो समझते हैं कि इब्तिदा इद्दत ख़बर पहुँचने तक के वक़्त से होगी, यानी जब ख़बर मिली है अब हमारी इद्दत शुरू हो जाएगी या तलाक की जो है इद्दत शुरू होगी या वफ़ात की इद्दत शुरू होगी। हालांकि ऐसा नहीं है, बल्कि तलाक या वफ़ात ही के वक़्त से इद्दत का शुमार होगा। अगर उसका खाउंद 1 महीना पहले फौत हुआ है और अब उसको 1 महीने बाद ख़बर मिलने वाली है, तो उसकी इद्दत वही 1 महीना शुमार की जाएगी, चाहे ख़बर उसको बाद में मिले। इसी तरह तलाक की भी मसला है कि एक गलती यह है कि बाज़ लोग ये समझते हैं कि अगर इद्दत के अंदर घर से निकल आए तो इस पर असर-ए-नौ इद्दत वाजिब होगी। पहले इद्दत टूट गई, चाहे उसने जो है तकरीबन 4 महीने पूरी कर ली और 10 दिन बाकी और वो किसी उज़र से निकल आई, तो ये बिल्कुल गलत है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि बिला उज़र मुअतद्दा इद्दत वाली औरत को घर से निकलना जायज़ नहीं, जैसे इलाज मुआलजा और अशद ज़रूरी हाजात के लिए, लेकिन बग़ैर सिंगार के वो निकलेगी, सिंगार करके नहीं निकलेगी। मसला है कि एक अमली गलती माफ़ कीजिएगा, आज मेरा गले में पता नहीं खराश हो रही है। मसला है कि एक अमली गलती इस बारे में यह है कि औरत महर मांगने को या बिन मांगे ले लेने को आइब समझती है, यानी ख़ुद मांग लिया तो भी, या उनको बिन मांगे मिल गया कि भाई आपका महर ले लो, और अगर कोई ऐसा करे तो उसे बदनाम करती है। याद रखो, अपना वाजिब हक़ का मांगना या वसूल करना शरअन कुछ भी आइब नहीं है, ये आपका हक़ है। ये औरतों का हक़ है कि वो अपने महर को वसूल कर ले अपने खावंदों से। मसला है, दूसरी अमली गलती यह है कि औरत ये समझती है कि अगर हमने महर ले लिया तो फिर हमारा कोई हक़ खावंद के ज़िम्मे ना रहेगा, यानी नान नफ़क़ा और दीगर हुकूक, मईशत, ये सब माफ़ हो जाएंगे। हमने अपना हक़ वसूल कर लिया, अब उसके ज़िम्मे हमारा कुछ नहीं है। ये एतिक़ाद महज़ गलत है। सब हुकूक अलग अलग हैं, एक का हक़ दूसरे पर मबनी नहीं है कि आपने ये ले लिया तो आप ये हक़ साक़ित हो जाएगा। महर लेने से दूसरा कोई हक़ साक़ित नहीं होता, ये तो तुमने खुद ही अपनी तरफ से गढ़ लिया है और अपने लिए मुसीबत बना ली है। महर तुम्हारा हक़ है और नान नफ़क़ा और ख़र्चा खाविंद का वो अलग ज़िम्मेदारी है। मसला है, बाज़ लोग
قرض مہر کو یعنی مہر متاخر کو جو ابھی تک انہوں نے اپنی بیویوں کو ادا نہیں کیا، زکوٰۃ کے واجب ہونے کے لیے مانع سمجھتے ہیں کہ اس میں زکوٰۃ نہیں، یعنی جس شخص کے ذمے مہر واجب ہے وہ یوں سمجھتا ہے کہ چونکہ میں اتنے مال کا مقروض ہوں مہر کا، اس لیے مجھ پر اتنے مال میں زکوٰۃ واجب نہیں ہے، لیکن صحیح حکم یہ ہے کہ مہر کے لازم ہوتے ہوئے بھی کل مال میں زکوٰۃ واجب ہے۔ آپ اس کو یوں سمجھے کہ اگر مہر معجل یعنی کیش مہر ہے، آپ نے کیش دینا ہے، یا مؤجل عند الطلب یعنی جب وہ مطالبہ کر رہے تب آپ نے دے رہا ہے، یا محض معجل ہے اور شوہر کو اس کی ادائیگی کے لیے رقم جمع کرنے کی جستجو وہ کر رہا ہے، تو ان صورتوں میں مالی عبادات یعنی زکوٰۃ، قربانی اور صدقہ فطر کے واجب ہونے نہ ہونے کا فیصلہ اس مہر کے منفی کرنے کے بعد ہوگا۔ یعنی اس کو شوہر کوشش کر رہا ہے، پیسے جمع کر رہا ہے کہ کوڑی جمع کر رہا ہے، تو پھر اس کو منفی کر دیا جائے گا۔ البتہ اگر مہر معجل ہے یعنی متاخر ہے، نہ بیوی مانگ رہی ہے، اس کی طرف سے ادائیگی کا مطالبہ ہے، نہ خاوند کوشش کر رہا ہے، اس کی جستجو کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں مذکورہ مہر منہا نہیں کیا جائے، منفی نہیں کیا جائے گا، بلکہ یہ ویسے بس کاغذوں میں لکھ دیتے ہیں کہ اتنا مہر، بناتے کچھ اور ہے لیکن لکھتے کچھ اور ہے، اور وہ طلب نہیں کیا جاتا، تو پھر وہ جو ہے منفی بھی نہیں کیا جائے گا۔ مسئلہ ہے کہ مہر کے وصول ہونے تک عورت کے ذمے قرض زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ جب تک عورت نے مہر وصول نہیں کیا تب تک اس کے ذمہ زکوٰۃ فرض نہیں، اور وصول ہونے کے بعد بھی گزشتہ سالوں کی زکوٰۃ بھی واجب نہ ہوگی۔ ہاں، تازہ زکوٰۃ یعنی ایک قمری سال گزرنے کے بعد اس کے مہر میں زکوٰۃ واجب ہوگی اگر زکوٰۃ کے نصاب کو وہ مہر پہنچ جاتی ہے۔ تو جتنا ان کو دیر سے ملا، سالوں بعد ملا، تو یہ نہیں ہے کہ ابھی اتنے سالوں کے بعد ملا تو پچھلے سالوں کا قرض زکوٰۃ بھی نکال لی جائے، تو وہ نہیں ہے۔ جب ان کو ملا تب سے ان کی زکوٰۃ کا جو ہے حساب شروع ہوگا۔ مسئلہ ایک کوتاہی جو نہایت عام ہے کہ جب کوئی عورت مرنے لگتی ہے تو اس سے کہا جاتا ہے کہ شوہر کو مہر معاف کر دو، اور وہ معاف کر دیتی ہے۔ شوہر اس معافی کو کافی سمجھ کر اپنے کو مہر کے قرض سے سبکدوش سمجھتا ہے۔ خوب سمجھ لینا چاہیے کہ اس وقت یعنی قریب المرگ کی معافی وصیت ہے، اور وصیت وارث کے حق میں نافذ نہیں ہوتی، کیونکہ ورثاء کے حصے تو معلوم ہے، تو اس کے لیے وصیت کی کیا فائدہ ہے، کیا معنی؟ اور ظاہر ہے کہ فلاں وارث کا یہ حصہ ہے اور فلاں وارث کا یہ حصہ ہے، تو جب تک سب ورثاء بشرط بلوغ یعنی سب بالغ بھی ہو، یعنی عاقل بالغ بھی ہو، اس کو منظور نہ کرے کہ ہاں چلو اس بیوی نے معاف کر دیا تو ہم نے بھی معاف کر دیا، تو پھر تو ٹھیک ہے۔ تو جو بالغ وارث ہے اس معافی کو جائز نہ رکھیں۔ اگر کسی نے کہا کہ میں نے نہیں معاف کرنا تو ان کے حصے کا مہر واجب الادا ہوگا اس شخص کو۔ اسی طرح نابالغ وارث اس وصیت کو جائز بھی رکھے۔ ایک نابالغ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے بھی معاف کر دیا، تو اس کی معافی بھی صحیح نہیں ہوگی، کیونکہ نابالغ کے قول کا اعتبار نہیں، ان کے حصے کا مہر بھی واجب الادا ہوگا۔ البتہ جو بالغ ورثاء اپنی خوشی سے اپنے حصے کا معاف کر دے وہ معاف ہو جائے گا، جو معاف نہ کرے تو ان کے حصے کا ان کو دینا پڑے گا۔ اچھا جی، ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ بعض لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ اگر عورت کو کسی تو قصور پر طلاق دی گئی، مثلا عورت کی بدچلنی ثابت ہو گئی، یا وہ نعوذ باللہ مرتد ہو گئی، اسلامی چھوڑ دیا، تو مہر ساقط ہو جاتا ہے، مہر اس کا ختم ہو جاتا ہے۔ تو سمجھ لینا چاہیے کہ مہر یا ہم بستری یا خلوت صحیحہ سے مؤکد یعنی لازم ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہ کسی طرح ساقط نہیں ہوتا، وہ اس کے ذمے واجب الادا ہے اور وہ اس کو دینا پڑے گا۔ تو لہٰذا اگر عورت بدچلن بھی تھی تو بھی اس کے وہ اگر اپنے مہر کے بدلے خلا کر لے کہ چلو میں خلا کر لیتی ہوں، میں مہر نہیں مانگتی، تو پھر تو صحیح ہے، یا وہ جو ہے معاف کر دے تو پھر صحیح ہے۔ لیکن اگر وہ معاف نہیں کرتی یا خلا نہیں کرتی تو پھر یہ مہر اس کو لازماً دینا ہوگا اور یہ معاف نہیں ہوگا۔
تو یہ تھا آج کا ہمارا موضوع. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ ضرور مشورے سے آگاہ کیجئے کہ آپ کو 5 منٹ کی ویڈیو پسند ہے یا 10 کی یا 15 کی. اس بارے میں ضرور آگاہ کیجیے گا. تو صادق ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کریں.